کیا باتھ روم میں نہانے کے دوران ریڈیو سے مذہبی پروگرام جن میں اذان، تلاوت اور تفسیر شامل ہے سنے جا سکتے ہیں؟ دیکھیے، اگر تو وہ غسل خانہ ہے پھر تو کھینچ تان کی اس کی اجازت ہو سکتی ہے، لیکن اگر اس میں وہ بھی ہے تو پھر میں اس کو مکروہ تحریمی سمجھتا ہوں، مناسب نہیں ہے۔ اور وہاں اتنی دیر آپ کیوں دھرنا مار کے بیٹھ جاتے ہیں؟ وہ تو لاؤڈ اسپیکروں سے تو آتی رہے، اب اس کا کیا کیا جا سکتا ہے؟ اب یہ تو نہیں ہے کہ ایک شخص کموڈ پہ بیٹھا ہوا ہے، ادھر سے اذان آئی تو وہ بھاگ جائے، ہاں یہ بھی تو نہیں ہو سکتا، تو یہ لاؤڈ اسپیکر والوں کا قصور ہے۔ ایسی صورت میں کسی پہ کوئی گناہ نہیں ہے۔